بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماهرہ اسٹوڈیو یوٹیوب چینل کی طرف سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے گھیر لیا ہے غموں نے اور قرضوں نے، یعنی کثرت قرض کی وجہ سے ادائیگی کی فکر سے پریشان ہوں. قرض اور رنج و غم سے نجات کی دعا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے گھیر لیا ہے غموں نے اور قرضوں نے، یعنی کثرت قرض کی وجہ سے ادائیگی کی فکر سے پریشان ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تجھے ایسی دعا نہ بتا دوں کہ جس کے پڑھنے سے اللہ تیرے غموں کو دور کر دے اور تیرے قرض کو ادا کرا دے؟ عرض کیا، کیوں نہیں، یعنی ضرور بتائیے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، صبح اور شام یہ دعا مانگا کرو. دعا کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بکا من الہم والحزنی واعوذ بکا من العجز والکسلی واعوذ بکا من الجبنی والبخلی واعوذ بکا من غلبت الدین وقہر الرجال. اے اللہ، میں پناہ چاہتا ہوں ہم سے اور حزن یعنی رنج و غم سے، اور پناہ چاہتا ہوں عجز اور کسل سے، اور پناہ چاہتا ہوں بخل اور بزدلی سے، اور پناہ چاہتا ہوں کثرت قرض سے، اور لوگوں کے غلبہ پا لینے سے. میرے دوستو، بھائیو، بزرگو، یہ ایک حدیث تھی جو قرض اور رنج و غم سے نجات کی دعا ہے، جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. آپ نے اپنے دوستوں کے ساتھ اس حدیث کو، اس دعا کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کرنا ہے. تھینکس فار واچنگ.